سنسان جگایا ہے لہر اتنی زیادہ نہیں ہے لہر سے ہو گئی ہے ریپڈ راؤنڈ زیادہ نہیں ہے نا رشی کیش کے جیسا بند ہو جاتا ہے پانی جا رہا ہے وہ رات کو مطلب وہ پانی میں جاتا ہے ابھی وہ فلو بھی ہوتا ہے سپورٹنگ جیسا ہے سیون بن رہی ہے یہ تو بوٹنگ ہو گیا میرے بھی لے لیا اسے دیکھا جائے تو بیسٹ ریور آپ ہی گئی ہیں میں نے زیادہ لگتا ہے ہیلو ہیلو ہاں نو پریشان ہے نا دوبارہ مار لے جاؤ پاپا ہیلو ہیلو اس میں تھوڑا اللہ کا تھا نا تو پکڑ بھی نہیں پا رہا اگر آپ کو نہیں بڑا رافٹنگ کر رہا ہے یہاں پہ بھی بڑا رافٹنگ ہے